بے چین دل کو اب تک سمجھا بجھا کے رکھا. روز سنتے ہیں کوئی مدینے جا رہا ہے, کوئی مدینے سے تصویر بھیجتا ہے, کوئی وہاں کی باتیں بتاتا ہے, دل تڑپ اٹھتا ہے. آقا بے چین دل کو اب تک سمجھا بجھا کے رکھا, مگر اب تو اس سے آقا نہیں انتظار ہوتا. حضور ہم بھی آپ کے غلام ہیں, ہم بھی آپ کے امتی ہیں, صد لو مدینے آقا کرو مہربانی. حضور بہت سی آنکھیں اشکبار ہیں, کچھ ایسے غریب ہیں جن کے پاس پیسے نہیں ہیں, پاسپورٹ بھی نہیں ہے, حساب کرتے ہیں تو حساب بتاتا ہے کہ برسوں جمع کریں گے تو پھر بھی مدینے نہیں پہنچیں گے, مگر دل کو ایک تمنا ہے کہ آقا غریبوں کے بھی آقا ہے. آقا تو سب کے آقا ہے نا, آپ تو حضور رحمت للعالمین ہیں, اور ہمیں یہ بتایا گیا, ہمارا عقیدہ بھی یہی ہے کہ کہاں کا منصب, کہاں کی دولت, قسم خدا کی ہے یہ حقیقت, جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے. حضور بس ایک آپ نے نگاہ کرنی ہے, ایک توجہ کرنی ہے. حضور آپ جو چاہیں تو کچھ نہیں مشکل, حضور آپ جو چاہیں تو کچھ نہیں مشکل, سمٹ کے فاصلہ یہ چند گام ہو جائے. حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے, حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے, سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے. بے چین دل کو اب تک سمجھا بجھا کے رکھا, بے چین دل کو اب تک سمجھا بجھا کے رکھا, بے چین دل کو اب تک سمجھا بجھا کے رکھا, اگر اب تو اسے مجبور ہو گئے ہیں ہم تمہارے در سے, بہت دور ہو گئے ہیں ہم, جو حکم ہو تو مدینے میں ہوں آئے, درو دیا تمہارے چھونے آئے, اسی بہانے سے دیدار یار کر لیں گے. اس سے جانے پیار کر لیں گے, اگر حضور کے